اور واقعی میں یہ اس کے فائدے ہیں. اس تعلق سے جو ہے ایک اور آیت آتی ہے جو تقوی کے تعلق سے کہ اس سے اللہ روزی برکت دیتا ہے، جو کہ سورہ اعراف میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اللہ فرماتا اور کہتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا، اگر اس بستی والے ایمان لا لیں، وَاتَّقُوا اور تقوی اختیار کر لیں تو کیا کریں گے اللہ تعالیٰ، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ہم دروازے کھول دیں گے زمین اور آسمان کی برکت کے، ہم زمین و آسمان کی برکت کے دروازے کھول دیں گے تقوی اختیار کرنے والی قوم اس بستی کے لیے. تو یہ ہے تقوی کا فائدہ. اور عبداللہ بن عباس